أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ناظرین و سامعین ایک نئی ویڈیو کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہیں آج کی اس خاص ویڈیو میں رزق میں برکت کے لیے رزق میں بے پناہ اضافے کے لیے بہت ہی خاص اور مجرب عمل آپ کے ساتھ شیئر کروں گی ماہ ربیع الاول شریف میں اس عمل کی برکت سے وہ بھی مل جائے گا جو ساری زندگی نہیں ملا ہر حاجت ہر خواہش پوری ہوگی جو بھی آپ اللہ رب العزت سے مانگیں گے وہ سب کچھ آپ کو مل جائے گا یہ عمل آپ نے نماز عشاء ادا کرنے کے بعد کرنا ہے انشاءاللہ عزوجل جس حاجت کے پیش نظر آپ یہ عمل کریں گے اللہ پاک اس حاجت کو جلد ہی پورا کر دے گا ویڈیو میں مزید آگے بڑھنے سے پہلے آپ سب سے ایک چھوٹی سی گزارش ہے کہ اگر ابھی تک آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا اور چینل پر نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر لیں اور ساتھ لگے بیل کے آئیکن کو بھی پریس کریں تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو سب سے پہلے آپ تک پہنچ سکے ناظرین یہ عمل نہایت ہی مجرب اور خاص ہے جس بہن بھائی نے اس ماہ مبارک میں یہ عمل کیا ان سب کا یہی کہنا ہے کہ اللہ رب العزت نے انہیں مالا مال اس ماہ مبارک میں اس عمل کی برکت سے رزق کے تمام دروازے کھل گئے اور پورا سال گھر میں پیسوں کی کبھی بھی تنگی نہیں رہی عمل آپ نے اس طرح سے کرنا ہے کہ نماز عشاء ادا کرنے کے بعد اول آ کے کسی بھی تعداد میں درود پاک پڑھیں اور درمیان میں 121 مرتبہ سورہ کوثر کی تلاوت کریں بنا کسی سے بات چیت کیے آپ دعا مانگیں رزق میں برکت کے لیے رزق میں بے پناہ اضافے کے لیے رزق کی تنگی کو دور کرنے کے لیے معاشی حالات میں بہتری کے لیے قرض سے نجات کے لیے کاروباری مسائل کے حل کے لیے اچھی جاب کے لیے تنخواہ میں اضافے کے لیے انشاءاللہ عزوجل جو بھی حاجت ہوگی وہ جلد ہی پوری ہوگی ناظرین اگر ویڈیو آپ کو اچھی لگے تو اسے لائک کریں اور شیئر کریں اور نئی ویڈیو کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں مجھے دیجیے اجازت اللہ حافظ